السلام علیکم دیسی ٹی وی یو ایس اے کی خصوصی رپورٹ کے ساتھ میں ہوں رومیسا قریشی۔ زکات فاؤنڈیشن آف امریکہ کی جانب سے امید کی شمع کے نام سے ڈیلس میں چیریٹی مشاعرے کا انعقاد کیا گیا جس کا نام امید کی شمع رکھا گیا تھا۔ اس چیریٹی مشاعرے کا مقصد فلسطین خصوصاً جنگ زدہ غزہ کے بچوں کی امداد، نگہداشت اور کفالت کے لیے عطیات اکٹھا کرنا تھا۔ مشاعرے میں راجیش ریڈی، پاپولر مرٹھی، عقیل نعمانی کے علاوہ پاکستان سے آئے شاعر خالد مسعود بھی شامل تھے۔ تقریب کے دیگر شرکاء میں پی ٹی وی سے عمران خان بھی شامل تھے۔ تقریب کے روح رواں زکات فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر فرخ رضا، سید محمد یوسف، سید اعجاز بلخی تھے۔ زکات فاؤنڈیشن کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے ایڈوائزر ڈاکٹر فرخ رضا نے زکات فاؤنڈیشن آف امریکہ کے مقاصد، منصوبے اور مکمل شدہ پروجیکٹس کے حوالے سے مکمل بریفنگ دی۔ تقریب میں بڑی تعداد میں لوگ شریک تھے۔ ادبی ذوق کے حامل مشاعرے کے شرکاء نے بہترین شاعری سے بھرپور لطف اٹھایا۔ یاد رہے کہ یہ فنڈ ریزنگ تقریب 9 شہروں میں منعقد کی جا رہی ہے۔ تقریب میں شرکاء کے لیے ڈنر بھی پیش کیا گیا۔ تقریب کے آخر میں تقریب کے انتظامیہ شعرا اور شرکاء نے دیسی ٹی وی یو ایس اے کی ٹیم کو تقریب کی بھرپور کوریج پر ان کا شکریہ ادا کیا اور چینل کے ذریعے امریکہ سمیت دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے پیغامات بھی دیے۔ اس موقع پر انہوں نے کیا کہا اور اس تقریب میں کیا ہوتا رہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج زکات فاؤنڈیشن آف امریکہ کی طرف سے ہم یہاں پہ غزہ کے آرفن کے لیے فنڈ ریزنگ کرنے آئے ہوئے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم انڈیا اور پاکستان کے شعراء کو لائے تھے تاکہ یہاں کے جو کمیونٹی ہے وہ انٹرٹینمنٹ بھی سے بھی محظوظ ہو اور ساتھ ساتھ جو ہے غزہ کے آرفن کو بھی سپورٹ کرے۔ تو الحمدللہ ہمارے ٹارگٹ سے بھی زیادہ لوگوں نے آج سپورٹ کیا، کافی تعداد میں، بہت ہی اچھے طریقے سے لوگوں نے شعراء کو بھی سنا اور ساتھ ساتھ ہماری فنڈ ریزنگ کی جو اپیل تھی اس کو رسپانڈ کیا۔ زکات فاؤنڈیشن 2006 سے جب سے غزہ کی سیج ہوئی ہے وہاں پہ مصروف ہے لوگوں کی مدد کرنے میں۔ حال ہی میں ہم نے دنیا کی پہلی این جی او کی حیثیت سے وہاں پہ ایئر ڈراپ کیا ہے مدد، اور میرا زکات فاؤنڈیشن کی طرف سے سب کو یہی اپیل ہے، اپنے سارے ڈونرز کو بھی اور اپنی کمیونٹی کو بھی، کہ زیادہ سے زیادہ انداز سے ہماری ویب سائٹ پہ جا کے، zakat.org کی ویب سائٹ پہ جا کے وہاں پہ ڈونیٹ کریں۔ آج ڈیلس میں دیسی ٹی وی کے ہمارے جو نمائندے ہیں یہاں پہ تشریف لائے، ان کا بہت بہت شکریہ۔ ان کے توسط سے میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ غزہ کے لیے اور آرفنز کے لیے زکات فاؤنڈیشن کی مدد کریں تاکہ آپ کا یہ ڈونیشن جو ہے مستحقین تک جلد از جلد پہنچ جائے۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ دیسی ٹی وی کا، اور کیونکہ میرا خود تعلق پاکستان ٹیلی ویژن سے ہے اور وہاں پہ میں بطور جنرل مینیجر کے طور پہ کام کر رہا ہوں، اور یہاں آنے کا مقصد انتہائی ایک خوبصورت کاز جو یتیم بچوں کی پرورش کے حوالے سے، جو غزہ میں اسرائیلی جو جارحیت سے بیچارے معصوم بچے جو یتیم ہو گئے ہیں، ان کی فنڈ ریزنگ کے لیے زکات فاؤنڈیشن امریکہ جو ایک بہت بڑا نام ہے اعتماد کا، اس کے ساتھ مل کر ان بچوں کی امید کا سہارا بن رہے ہیں ہم، اور ہم 9 شہروں میں جا رہے ہیں جہاں سے پاکستان سے، انڈیا سے جو آئے ہوئے ہیں دوست باپ، جو اپنی شاعری کے ذریعے اور میں بطور جرنلسٹ کے طور پر یہاں پہ آیا ہوں تاکہ میں بھی ان شاعروں میں پارٹیسپیٹ کر سکوں اور جو ایک نیک کاز ہے اس میں حصہ لے سکوں ان یتیم بچوں کے لیے۔ زکات فاؤنڈیشن ایک ایسا ادارہ ہے جو پوری دنیا میں آرفن جو بچے ہیں، یتیم بچے ہیں، ان کی بہتری کے لیے اور ان کی زندگی کو مزید اچھا کرنے کے لیے کام کر رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو مشاعرہ ہے یہ ایک خاص مشن ہے اور اس کی ایک کاز کے تحت منعقد کیا گیا، اور یہ پورے امریکہ میں اس وقت یہ جا رہا ہے، چونکہ صورتحال ایسی ہے کہ غزہ جو ہے وہ ابتلا کا شکار ہے اور وہاں کے بچے جو ہیں ہماری مدد کے مستحق ہیں، منتظر ہیں، اور یہ بیڑا جو ہے وہ زکات فاؤنڈیشن نے اٹھایا ہے، اور یہ اقدام جتنا بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے۔ اور یہ اس مشاعرے میں پاکستان اور بھارت سے شعراء آئے اور انہوں نے بھی اس کاز کے لیے زکات فاؤنڈیشن کا ساتھ دیا، اور انشاءاللہ یہ قافلہ آگے چلے گا اور ان مشاعروں کی جتنی بھی پروسیڈز ہوں گی وہ غزہ کے بچوں کے کام آئے گی اور ان کی زندگی کو بہتر کرنے کے لیے استعمال ہوگی۔ یہ جو دنیا ہے یہ میری نہیں ہونے والی، میں بھی منہ پھیر کے اب اس سے گزر جاتا ہوں،
مجھ میں رہتے ہیں تعلق کے پرندے ایسے، میں اگر ان کو رہا کرتا ہوں مر جاتا ہوں۔ دیسی ٹی وی کے ناظرین، میں آپ کو آداب اور سلام پیش کرتا ہوں۔ سہیل عباس صاحب یہاں موجود ہیں، تو بہرحال میں کیونکہ امریکہ حاضر ہوا ہوں زکات فاؤنڈیشن کے مشاعروں میں، اور یہ مشاعرے تقریباً نو شہروں میں، امریکہ کے بڑے شہروں میں ہوئے۔ پہلا مشاعرہ سیاٹل میں، لاس ویگاس میں، لاس اینجلس میں، اور ہیوسٹن میں، اور ڈیلس میں۔ ہمارے اب تک تقریباً 5 مشاعرے ہوئے، اور یہ ایک امدادی پروگرام، ایک سلسلہ ہم لوگ اس مشن کے تحت کام کر رہے ہیں کہ تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں امدادی کاموں میں، اور یہ پیسہ جو ہے وہ اور مطلب زکوٰۃ کے طور پر وہ یتیم اور ان بچوں کے کام آئے گا۔ تو بہرحال میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس امدادی کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ سب سے پہلے تو میں دیسی ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ آئے اور ہمارے ایونٹ کو کوریج دی۔ زکوٰۃ فاؤنڈیشن نے ہمارے غزہ کے بچوں کے لیے ایک بیڑا اٹھایا ہے، اور آپ سے التماس ہے سب لوگوں سے کہ ہمیں آئیے، ہماری ہیلپ کیجیے۔ ہم نے 9 سٹی اور 9 مشاعروں کا افتتاح کر دیا ہے، اور ابھی آلریڈی ہم 5 مشاعرے الحمدللہ کر چکے ہیں، اور ابھی 4 باقی ہیں۔ تو آسٹن میں ہے سنڈے کو، اور اس کے بعد نیکسٹ ویکینڈ فرائیڈے کو ہمارا اٹلانٹا میں، اس کے بعد سیٹرڈے اورلینڈو میں، اور آخری مشاعرہ سنڈے کو ساؤتھ فلوریڈا میں ہوگا۔ تو آپ سب لوگوں سے درخواست ہے کہ پلیز آئیے اور ہمارے اس مشن میں ہمارے ساتھ مل کر کام کیجیے، اور آرفن بچوں کی ہم ایک شمع بنیں امید کی، اور شمع کو جلانے کے لیے ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ تو انشاءاللہ آپ سے آئندہ کمنگ مشاعروں میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ ہاں جی، تھینک یو سو مچ دیسی ٹی وی یو ایس اے، تسی سارا کوریج کیتا۔ زکوٰۃ فاؤنڈیشن دا فنڈ ریزر ہویا، مشاعرہ ہویا گرینڈ سینٹر، تو تہاڈا بہت بہت شکرانہ پہلی گل۔ اور دوجا، اس گرینڈ سینٹر دی خاصیت ہے، جن بھی فنڈ ریزر ہوئے آج تک، پیپل ہیو ریزڈ لاٹ آف منی، لاٹ آف منی، اینڈ دے آر گون ویری ویری ہیپی۔ آئی نو بابے کی کرپا، اللہ کی کرپا کہ اس سینٹر تے بلیسنگس ہے کی ہیں۔ سب سے پہلے میں دیسی ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ تشریف لائے ہماری کوریج کے لیے۔ زکوٰۃ فاؤنڈیشن آف امریکہ، یہ اراؤنڈ دا ورلڈ ہم لوگ کام کر رہے ہیں، اسپیشلی غزہ میں، اینڈ یہ جو ہمارا خاص طور پہ یہ پروگرام ہے، 9 شہروں کا چیریٹی مشاعرہ جو ہم کر رہے ہیں، اس میں ہمارا گول ہے کہ آرفن سپورٹ کے لیے ہمیں امپاورمنٹ کرنی ہے۔ تو ماشاء اللہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ آئیے، ہماری ویب سائٹ پہ جائیے zakat.org، اور ہمارے جو آرفن اسپانسرشپ ہے، دوسرے پروگرام ہے، اس پہ آئیے۔ اور سب سے اچھی بات یہ کہ ہمارا جو زکوٰۃ فاؤنڈیشن میں جو آرفن سپورٹ ہے، یہ 100% ڈونیشن آپ کا آگے جائے گا، اور اس میں سے کوئی بھی ڈیڈکشن نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ zakat.org کو وزٹ کریں اور سپورٹ کریں۔ دیسی ٹی وی یو ایس اے سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ہمارے چینلز دیسی ٹی وی یو ایس اے، ڈی ٹی وی این این، اور ہمارا او ٹی ٹی پلیٹ فارم ڈی ٹی وی فلکس، جہاں پر آپ کو 3000 سے زائد چینلز دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ ناظرین، زکوٰۃ فاؤنڈیشن نے غزہ کے بچوں کی کفالت کے لیے جو فنڈ ریزنگ ایونٹ ترتیب دیا ہے، اس میں آپ شریک نہیں بھی ہو سکے تو ان بچوں کی کفالت میں زکوٰۃ فاؤنڈیشن کا ہاتھ لازمی بٹائیں، صدقہ جاریہ میں فراخ دلی سے حصہ لیں، تاکہ کل محشر کے روز آپ ان لوگوں میں شامل ہو سکیں جنہوں نے امت مسلمہ کے ان بچوں کے لیے اپنے حصے کی مدد ضرور کی اور انہیں اکیلا نہیں چھوڑا۔